برابر
کلمہ کیے فرمایا لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ دوجا نبی دیکھیا فرمایا اللہ دا خلیل ہے کلمہ بڑا نرالا ہوئے گا خلیل بھی ہے دوست بھی ہے ایدہ مرتبہ جدا ہوئے گا کلمہ پوچھیا کیے فرمایا لا سوال کیتا دلیل کو کہ فقیر بلکہ اکھا نہ نہیں ویکھیا آو نمبر تبا شان و عزت رفعت با کمالا کا دی جدواری آئی آمنا دلان دی جدواری آئی تیرے اور میرے آقا دی جدو کلمہ پڑھیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تے عقل سوال کرن پہ گئی ویکھ کے آئے ہو اے نہیں کیا دلیل پکیے بلکہ فرمایا ہے لڑی دسی کہ دور تے ویکھو نورانیت ہے جلک موسیٰ اللہ دا نبی بے ہوش ہو گئے لیکن باکمال آقا دی واری آئی فرمایا فکان آقا بکو سے اور ایک واری نہیں جدو واپس آئے اللہ دا نبی کھلوتا ہے سامنے سونے آن کی لے کے آئے ہیں فرمایا پجا نمازہ لے کے آئے ہیں سبحان اللہ حضرت علامہ مولانا مفتی محمد صدیق ساتھی صاحب دامت
کاتکم القدسیہ ماشاءاللہ جیسے بھی کافی عہدے تھے لیکن جو صدا اب لگ رہی ہے لبیک بابا سمجھ آئی نے مسلم میں نکلی لگا ما کہ نہیں سی دنیا جو ہے سبحان اللہ جنہ جنہ پڑھیا انہوں یاد ہو گیا اسی تے جنہ مر جیسے مرغی کو سنا انہوں نے پتہ لگ گیا تھا تے برتر تن نہ لگا کام کرنا ہے انشاءاللہ بلا دی یاد تازہ ہوے تے ہوے انشاءاللہ ابو سر رسالت عزت رسول رسول او چھٹو مولویاں نو چھٹو مفتیاں نو چھٹو پیراں نو او پولیس والا دس گیا یار کرنا ہوگا تو مولوی دی سند نہیں چاہی دی ہوندی دل وچ عشق مصطفی چاہی دا پاس قادری دس کے شہزادہ علی دی محبت اپنی جگہ ہے والد دی محبت اپنی جگہ ہے والدین دی محبت اپنی جگہ ہے برہماں دی محبت اپنی جگہ ہے اپنی زندگی گزارن دا عشق اپنی جگہ ہے لیکن کیا کہ ساری نا اس کا قربان دے امینہ دے تر سبحان اللہ سلامت رہو جڑی ابتدا پیر بدائی جو گئی تاریخ یاد رکھے کہ لبیک یا رسول اللہ بلاتیاں علی مسجد مسجد جتھے مطمئن مومن لے دیا ہے یار اللہ تعالیٰ ایسا شاندار کامیابی عطا فرما سی مختصر حضری بعد جلالی مسجد ہی جانا ہے مدرسہ صدیق اکبر بھی ہے شب برات جو آیا بھیا نے میرے تلاوت کی رب فرماتا ہے کہ اس رات میں رب تعالیٰ تقسیم فرماتا ہے سادہ مثال ہے جی سامنے والا دکاندار شیپر جاوے تے کہے اے جس نے جو دل لے لے جاؤ ہن سارے سمجھ گئے ہو سبحان اللہ اج دی رات ہوے کہ رب نے فرمایا لوٹ لو جو حاصل کرنا ہے کر لو وجہ کی ہے فرمایا آمینہ کے لال نے شعبان شہری و رمضان شہر اللہ سبحان اللہ یہ شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان رب العالمین کا مہینہ ہے اتنی عظمت ہے کیوں نہ ہو ذرا مجھے کمپیریزن کرنے دو یہ تو اس کو منتخب فرمایا مصطفیٰ نے کہ جس چیز کے ساتھ مصطفیٰ کے نالین مس ہو جائے تو وہ بھی کوئی عام جگہ نہیں رہتی بلکہ فرمایا لا اقسم بهذا البلد کس لیے نرالا عنوان شروع ہو گیا کس لیے نیا انداز ہو گیا یا اللہ اس وجہ سے کہ یہاں بیت اللہ ہے سمجھ آ رہی ہے سب کو بولو سبحان اللہ اس لیے کہ یہاں بیت اللہ ہے یا اللہ اس لیے کہ یہاں صفا و مروہ ہے یا اللہ اس لیے کہ یہاں تیرے ایک نبی اسماعیل نے ایڑیاں رگڑی ہے یا اللہ اس لیے قسمیں اٹھائی جا رہی ہے کہ یہاں چاہے زمزم ابل رہا ہے یا اللہ اس وجہ اپنی جگہ
نبی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے غلام یا رسول میں موت بھی قبول ہے غلام یا رسول میں موت بھی قبول ہے جتنے بھی بیٹھے سارے مدینے در لو لائی بیٹھے کیا بات ہے شاہ جی ماشاء اللہ ادھر جان اصل پہلے مدینے دی خاک چھان کے سانو شاعر نے دسیا ہے جو چیز ملے گی کیویں ہمیں نہیں ملی اے دس دے سے کیویں ملی فرمایا کوئی طلب ہوے پہلے امنا جلال دے در تے آ جامی جو طلب لے کے آوے گا رب پوری فرما دے گا جنہوں نے دیکھا ہے وہ آج بھی چاشنی جب میں نے لفظ ہجر اسود کہا تو ہونٹوں پہ آ گئی ہوگی کہ پتھر کو چومنے میں کتنا مزہ ہے سبحان اللہ عقیدہ سے ہوا والا ہے تو پھر دیکھو مزہ کیوں نہ ہو حضرت عمر چوما ساتھ ہی کہنے لگے اس لیے چوم رہا ہوں کہ یہاں آمینہ کے لال کے ہونٹ مبارک لگے تو جنتی ہے یہ مقام اپنی جگہ ہے کعبے کی دیوار میں مس ہے یہ مقام تیرا اپنی جگہ ہے لیکن عمر عدل کا بادشاہ تجھے اس لیے چومتا ہے کہ تجھے آقا کریم نے چوما ابھی دیکھو صحابہ وضو کرتے تبسم فرما رہے پوچھنے والا پوچھتا ہے کیوں تبسم فرمایا فرمایا اس مقام پہ آقا کریم نے تبسم فرمایا تھا تب ادا ہوگا جب نو آمینہ کے لال کے در سے لگائی ہوگی وہی شب برات مومنوں کی ماں سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ترمذی شریف کی روایت ہے حضرت عائشہ فرماتی ہے ایک رات میں اپنے حجرے میں ہوں کیا دیکھا کہ میرے سرتاج کمرے سے باہر گمان ہے اٹھی تلاش کرنا شروع کر دی کرتے کرتے اس مقام پہ پہنچی جسے جنت البقیع کہتے ہیں سبحان اللہ کیا دیکھتی ہے کہ آمینہ کے لال وہاں کھڑے ہیں جد اللہ والے جد اقدس بارگاہ اقدس میں بلا دے التجا کر رہے ہیں وہاں مانگ رہے ہیں جب سیدہ کو دیکھا کہنے لگے فرمایا اے عائشہ اس گمان سے آئی ہو کہ آج باری تیری ہے تو میں کسی اور کے پاس چلا گیا آئے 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 دلوں کا راز جاننے والا ہمارا آقا کوئی اور نبی ہوگا جو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں تیرا کوئی اور نبی ہوگا جو شفیع نہیں تیرا کوئی اور نبی ہوگا جو یہ عاشقوں کا پکارنا جانتا نہیں جبریل امی آئے عرض کی یا رسول اللہ
آج کی رات جانتے ہیں کون سی ہے؟ میں نے کہا نہیں، عرض کی یا رسول اللہ آسمانوں کی طرف دیکھو۔ جب میں نے آسمانوں کی طرف دیکھا تو پہلے آسمان سے لے کر عرش الہی تک سارے کے سارے فرشتے سجدہ کر رہے ہیں، ان کے لب پہ ایک ہی دعا ہے، یا اللہ امت محمدی کی مغفرت فرما دے۔ اور دروازے پہ ایک منادی کھڑا ہے اور اعلان کرتا ہے مبارک ہو ان کو کہ جنہوں نے آج کی رات رواں کیا۔ دوسرے آسمان والا فرشتہ اعلان کرتا ہے مبارک ہو ان کو کہ جنہوں نے آج کی رات خشوع کے ساتھ سجدہ کیا ہے۔ تیسرے آسمان والا پکارتا ہے مبارک ہو امت محمدی کے ان لوگوں کو کہ جنہوں نے آج ذکر اللہ میں رات کو گزار دیا ہے۔ چوتھے آسمان والا پکار رہا ہے کہ مبارک کے لائق ہے وہ کہ جنہوں نے آج عبادت خدا میں آپ پوری رات گزار دی ہے۔ پانچواں بھی یہی اعلان کرتا ہے، چھٹا بھی اعلان کرتا ہے، ساتویں آسمان سے آواز آ رہی ہے، ہے کوئی بخشش کا طلبگار، ہے کوئی مغفرت کا طلبگار، ہے کوئی مانگنے والا، آج عرش الہی سے یہ آوازیں بلند ہو رہی ہے کہ آج رحمت خدا جوش میں ہے، ہزار گناہ کر کے آج آواز نیازے جبھی چکا لو، مصطفیٰ کی امت ہے، میرے حبیب کی امت ہے، آمینہ کے لال کی امت ہے، وسیلے مصطفیٰ تمہاری مغفرت فرما دو۔ اللہ کا نبی حضرت عیسیٰ روح اللہ، اچھی بولو، مزہ آئے گا تعلیم سنانا، ہے میں نے یہ ذرا گج کے بولو سبحان اللہ۔ اللہ تعالی جوان امینہ دلال فاطمہ دے بابا حسن اندنا ناکہ کریم دے امتیو، حضرت عیسیٰ روح اللہ نے ایک دن سفر کر رہے ہیں پہاڑی دے نال دو گزرویا نے، کی ویکھدے نے پئے ایک بڑا پیارا پتھر نظر آیا، تیرے اور میرے حضرت عیسیٰ روح اللہ نے جدوں پتھر نو ویکھے آئے بڑے ہی حیران ہو گئے نے، متعجب ہو گئے نے، جدوں حیران کن حالت رب العالمین نے ویکھی، جدوں ویکھیا اپنے عیسیٰ نو حیران کن نظر دے نال کہ ویکھدے پتھر نو، فرمایا عیسیٰ کی ویکھدا پیا اے؟ عیسیٰ عرض کرنے یا اللہ ابراہیم، لیکن خلیل اور حبیب میں فرق تو ہونا چاہیے۔
تو فرق واضح ہے، 400 سال پتھر کے اندر عبادت کر رہے ہیں۔ فرمایا کہ 2 رکعت نیاز جبی جھکا دے، رب تعالیٰ 400 سالہ عبادت سے زیادہ ثواب عطا فرمائے۔ سبحان اللہ۔ کیسا ثواب؟ اس طرح کا کہ عبادت تو تب ہی ہوتی ہے جب حقوق کی ادائیگی پوری ہو۔ آج کی رات میں اپنے آپ سے شروع کرتا ہوں، میں اپنے گریبان میں دیکھوں کہ بحیثیت مسلمان مصطفیٰ کریم کے جتنے فرمان ہیں، جتنی احادیث مبارکہ میں نے سنی ہے، جتنی آپ نے سنی ہے، فقہ و شریعت بتانا علماء کا کام ہے، اور اسلام اور دین کی تبلیغ کرنا لوگوں آپ کا کام ہے۔ تبلیغ کرنا یہ میرا اور آپ کا کام ہے، فقہ و شریعت بتانی یہ مفتیان اور علماء کا کام ہے۔ دین کیا ہے؟ قرآن دیکھو، اگر اس کو مختصر کرنا چاہو تو سورہ فاتحہ سارے قرآن کا خلاصہ ہے۔ فرمایا اگر سورہ فاتحہ کو مختصر کر کے دیکھنا چاہو تو ایاک نعبد و ایاک نستعین ہے۔ سبحان اللہ۔ ادھر نو لگا لو تو سورہ فاتحہ کا خلاصہ، کیا سورہ فاتحہ کھلی پورا قرآن آ گیا۔ سبحان اللہ۔ قرآن ہے کیا؟ تلاوت قرآن ثواب ہے، لیکن ہدایت تب ہے جب اس کا اردو با معبرہ ترجمہ پڑھا جائے۔ یہ دسترخوان ہے، اس پہ مختلف قسم کے کھانے لگے ہیں، کہیں توحید کا کھانا ہے، کہیں شریعت کا کھانا ہے، کہیں رسالت کا کھانا ہے، کہیں حقوق کی ادائیگی کا کھانا ہے۔ کبھی پردہ تو ہٹاؤ، پردہ تو ہٹاؤ کہ اس میں لکھا کیا ہے۔ اس سے بھی پہلے چلتا ہوں مختصر کہ جو ولادت مصطفیٰ کا اصل مقصد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ تو سب کو آتا ہے، لیکن اس کی اصلیت کو جانچنا، پڑھنا، پرکھنا، اگر پرکھو گے تو فرمایا لا الہ الا اللہ رب کی توحید کا اقرار ہے۔ لا الہ الا اللہ ظاہر نہیں کیا جا سکتا، یہ وہ میں ہے جو اندر ہی میں اندر گل مل جاتی ہے، باہر ظاہر نہیں ہوتی۔ فرمایا یہ توحید کی مہر جب تم اپنے اندر رکھو گے تو محمد رسول اللہ کا اظہار بطور محمد ہی تمہارے چہروں سے آیا ہو۔ باہر آئے گا تو آج کسی کا کلمہ دیکھنا ہو تو دیکھ لو ظاہری کہ اگر محمدی نظر آ رہا ہے تو سمجھ لو توحید بھی ہے۔ اگر محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اگر اس کا اظہار نہیں ہو رہا تو کہ ابھی جانچ کی ضرورت ہے، ابھی پڑتال کی ضرورت ہے، ابھی لو لگانی ہے۔ لوگوں وقت نہیں گیا، وہ اتنی کریم ذات ہے کہ جتنا بڑا گناہگار ہوگا اتنا مغفرت کرتے ہوئے رب العالمین کو لطف پائے گا۔ گناہ کو نہ دیکھو، اس کی رحمت کی طرف دیکھو۔ اس وقت جب تم توبہ کے قریب ہو جاؤ، اس ہار ایسا دیکھنا کہ گناہ کرتے جاؤ وہ رحیم ہے نہیں، وہ قہار بھی ہے، اس کی پکڑ بھی سکڑ بھی سکڑ بھی سکڑ۔ اور دیکھو جب پکڑا تو بڑے بڑے لوگوں کو کیسے روڈ پہ لے آیا، کیسے سڑک پہ لے آیا، گھروں سے نکال دیا، یہ اس کی پکڑ ہے۔ ایک ہی بات ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اس سے پہلے ماؤں کو سرے بازار فروخت کیا جاتا تھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جب پڑا تو فرمایا الجنت تحت اقدام الامہات، کہ اب ماؤں کو بیچنا نہیں بلکہ رات کو تب سونا ہے جب اپنی ماں کے نالے ہی کو چوم لے گا۔ اس سے پہلے اپنے والدین کو سرے بازار بیزت کیا جاتا تھا تو آمنہ کے لال آئے، فرمایا یہ جنت ہے تیری، سات نسلوں کو آباد رکھے گی، اس کی اور رب کے درمیان، اس کی دعا اور رب کے درمیان کوئی پردہ نہیں۔ ماں کو دیکھتا ہے اس کے اوپر ہمیں ہاتھوں کو نہ دیکھنا، مٹی میں گھومے ہوئے ہاتھوں کو نہ دیکھنا، بڑے سے بڑا پیر کو نہیں ہلا سکتا۔ یہ تیری والدہ کے ہاتھ مٹی سے اٹے ہوئے اٹھ گئے، عرش الٰہی کو تم بچا دیا۔
اللہ، یہ جنت نہیں، یہاں پتھر پڑے گی، یہاں تجھے برا بلا کہا جائے گا، لیکن آپ کو ادھر گزر کرنا اس بات کو یاد کر کے کہ طائف میں تیرے اور میرے آقا کو بھی پتھر پڑے، جب پتھر پڑے تو فرشتہ آیا کہا آسمانوں کی بلندیوں میں اسے لے جاؤں اس آبادی کو اور نیچے پھینکوں ریزہ ریزہ ہو جائے، فرمایا نہیں، تو ابو جہل کو دیکھتا ہے، میں اکرما کو دیکھتا ہوں، سب کو معاف کرنا ہے اور پختہ ارادہ کرنا ہے، یا اللہ آج کی رات بخش دے، تو کریم ہے، تو رحیم ہے، تو غفور ہے، آج سے پہلے گناہگار تھا، تیرے رستوں سے پٹکا ہوا تھا، شریعت کو چھوڑ گیا تھا، شیطانیت میرے اندر میں نس نس میں پڑ گئی تھی، یا اللہ اس نیل کا وسیلہ پیش کرتا ہوں، اس راستے پہ آنا چاہتا ہوں، یا اللہ اس سے پہلے میرا آئیڈیل دنیا دار تھا، اب میرا آئیڈیل دنیا دار نہیں، اس نیل کی ذات ہے، یا اللہ اس سے پہلے میں دنیا کو فالو کرتا تھا، آج کے بعد دنیا کو خدا کر کے دین کو حاصل کرنا ہے، یا اللہ پہلے کوئی اور صدا تھی، اب میری زبان پہ صدا ہے لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 لبیک. جب جہاد پہ جاؤ لشکر کے ساتھ تو کیا خالی جاتے ہو، کیا اسلحہ لے کے جاتے ہو؟ لے کے جاتے ہو، اس پیارے آقا کو کہتے ہو کہ یا رسول اللہ ہم حاضر ہیں، بھائی حاضری والی شکل بھی تو بنا لیں، اپنا لباس ایسا رکھنا ہوگا کہ آمینہ کے لال کے در پہ حاضری ہو رہی ہے، چھوڑ دو سب کچھ، دنیا کو چھوڑ دو، میں یہ کہتا ہوں کہ تم دنیا کو چھوڑو گے دنیا تمہارے قدم چومے گی، دیکھو جنہوں نے دنیا کو چھوڑا، بولنے کا نام کسی کو معلوم نہیں تھا، دنیا کو چھوڑ کے دین کا طلبگار مہر علی آیا، آج تاجدار دنیا بن گیا، شہنشاہ بغداد، بغداد کا نام کسی کو ادھر معلوم نہ تھا، آج پاکستان میں چرچے ہو رہے، کیا حاصل کیا؟ فرمایا گھر سے دنیا کو چھوڑ کے دین محمد ہی حاصل کرنا، باتیں لمبی ہو گئی، کبرا مفتی صاحب بھی ہیں، علماء بھی ہیں، ناطوان بھی ہیں، یار زندہ صحبت باقی، جب موقع ملا انشاءاللہ اسی عنوان سے آگے گفتگو ہوگا، بتقاضی ہے بشریت اگر کوئی مجھ سے غلطی کوتاہی ہوئی ہو، مصطفیٰ کریم کے وسیلہ جلیلہ سے اللہ سے معافی کا طلبگار ہوں، اللہ کے بڑے استعداد کی بابت کا رونق نورانیت بھری رات کے تاثر ہم سب کی بخشش و مغفرت فرمائے، اگرچہ انداز بیان اتنا خوش نما تو نہیں، شاید کہ اتر جائے کسی کے دل میں میری بات، اس حقیقت سے لے کے گفتگو بھی تھی،